آج کی اخلاقی حدیث مولا کائنات حضرت علی ابن ابی طالب علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں ارحم من دونک یرحم کا من فوقک، تم اپنے سے نیچے افراد کے اوپر رحم کرو، اپنے ماتحت افراد کے اوپر رحم کرو تاکہ تم پر تم سے بالا تر رحم کرے۔ یہ ایک نظام ہے کائنات کا کہ اگر کوئی اپنے سے چھوٹے پر رحم نہیں کرتا تو اس کے اوپر اس کا بڑا بھی رحم نہیں کرتا۔ خدا کہتا ہے کہ اپنے سے چھوٹوں پر رحم کرو تاکہ تمہارا بڑا تم پر رحم کرے، یا دوسرے لفظوں میں تم ہمارے بندوں پر رحم کرو تاکہ ہم تمہارے اوپر رحم کریں۔ اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ اگر کسی کے دل میں خدا کے بندوں کے لیے رحم نہیں پایا جاتا ہے تو پھر خدا بھی اپنے رحم سے اسے روشناس نہیں کرائے گا۔ لہذا ہمارے پاس اگر کچھ نہیں ہے بخشندگی کے لیے، اس لیے کہ روز قیامت جب بندہ خدا کی بارگاہ میں اجر لینے کے لیے جائے گا تو اس سے کہا جائے گا کہ تم نے ہمارے بندوں پر نوازش نہیں کی ہے، بندوں کو نوازا نہیں ہے۔ وہ کہے گا پروردگار ہم خود اپنے مسائل میں الجھے ہوئے تھے، ہم کیسے نواز سکتے ہیں دوسروں کو؟ تو عام طور پر لوگوں کو یہی سمجھ میں آتا ہے کہ نوازنے کا مطلب کسی کی پیسوں سے مدد کرنا۔ خدا فرمائے گا کہ کیا تمہارے چہرے کے اوپر ایک مسکراہٹ نہیں آ سکتی تھی ایک مومن کے لیے؟ یعنی اگر تم کچھ نہیں کر سکتے ہو تو کم سے کم خندہ پیشانی کے ساتھ ایک مومن سے جب ملاقات کرتے ہو تو تمہارا چہرہ کھلا ہوا ہونا چاہیے۔ تمہارے چہرے کے اوپر جو ایک مسکراہٹ ہے یہ نوازنے کی کیفیت ہے۔ پروردگار احکام اسلامی پر عمل کر کے رضاء پروردگار حاصل کرنے کی توفیق عنایت فرما۔ امام کے جل ظہور، بقی کی تعمیر، دشمنان اسلام کی نابودی اور اہل بیت اطہار کے پیروکاروں کی ہر محاذ پر کامیابی کے لیے بآواز بلند صلوات۔